Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mohd, Fouzan, class 2A. My school name is Unity Inter College. I am upto Arabic mein numbers name, Arabic body parts aur Arabic zubaan mein khane ke naam, duae aur hadith padhkar sunayenge batayenge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد نظم کے انداز میں اللہ کی تعریف کرنے کو حمد کہتے ہیں آؤ مانگے دعا خدا سے اپنے ننھے ہاتھ اٹھا کے عرض کرے اللہ سے اپنے ہم سب بچے تیرے بندے اے مالک دے علم کی دولت عقل کی دولت دین کی نعمت اپنے بڑوں کی خدمت کرنا سیوا ہو اے خدا ہمارا خدمت کی توفیق ادا کر محنت کی توفیق ادا کر ہم کو سیدھی راہ دکھا دے ایک بنا دے نیک بنا دے حفظ حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے کاموں کو حدیث کہتے ہیں اور حدیث کے یاد کرنے کو حفظ حدیث کہتے ہیں حدیث نمبر ایک ایمانیات پر الدین یسر ترجمہ دین آسان ہے حدیث نمبر دو عبادات پر مفتاح الجنت الصلاح ترجمہ جنت کی چابی نماز ہے حدیث نمبر دو عبادات پر مفتاح الجنت الصلاح ترجمہ جنت کی چابی نماز ہے حدیث نمبر تین معاملات پر من غش فلیس منا ترجمہ جو دھوکہ دے وہ ہم مسلمانوں میں سے نہیں حدیث نمبر چار معاشرت پر السلام قبل الکلام ترجمہ بات کرنے سے پہلے سلام کرو عربی عرب کی زبان کو عربی کہتے ہیں معاون پانی خبزن روٹی کھانے پینے کی چیزیں ہم عربی زبان میں بتائیں گے معاون پانی خبزن روٹی ارزن چاول بیزا انڈا لحمن گوشت لامن سالن فلفل مقبل الکلام ترجمہ بات کرنے سے پہلے سلام کرو عربی عرب کی زبان کو عربی کہتے ہیں معاون پانی خبزن روٹی کھانے پینے کی چیزیں ہم عربی زبان میں بتائیں گے معاون پانی خبزن روٹی ارزن چاول بیزا انڈا لحمن گوشت لامن سالن فلفل مرچ منہن نمک شکر شکر حلیب دودھ زبادی دہی زبدہ شکر شکر حلیب دودھ زبادی دہی زبدہ مکھن شائے چائے چکولا چاکلیٹ عصیر جوس زیت تیل خوشار پاپ کارن سلس چٹنی خلد سرکہ سلد برف آج ہم آپ کو عربی میں باڈی پارٹس بتائیں گے راس سر شار بال حزن کان انف ناک فم منہ عین آنکھ سین دال ہزار زبان ذکن کوڑی ید ہاتھ عطف کندھا اصبع انگلی بھام انگوٹھا عضد بازو صدر سینہ بطن پیٹ راڈ پیٹ وخز ران صبا اتنا ہجل پیر آج ہم آپ کو عربی میں گنتی بتا پڑھیں گے آج ہم آپ کو عربی میں نمبرس کے نیم بتائیں گے واحد ایک اثنان دو ثلاثہ تین اربع چار خمسہ پانچ ستہ چھ سوا سات
سوانیہ آٹھ اسا نو عشرہ دس.